Assalamualaikum salam. بخير جی ٹھیک چھو کیوں آپ کے بعد بالکل رک گیا مسئلہ تھا کیا کیا آپ جب اس کے بعد بالکل رک گیا ہمیں تمہیں بتاؤں تو آؤں گا تو بندے بیٹھ گئے تو جانے کے لیے آئے تو جا چلے گئے پھر جب آ رہے تو اور بلے کا کوئی مسئلہ ہے جانا بتاؤں گا